मरी का मौसम सुबह से अब आलूद था। इन्हें यहाँ आए हुए 3 दिन हो गए थे, मगर वो वैसे ही परेशानियों की जद में थी। सुबह उसकी आंख खोली तो वर्दा गायब थी। फ्रेश होकर वो नीचे आई तो वर्दा और वकार को होटल के बिल्कुल कॉर्नर वाली सीट पर बैठे पाया। बाहर के मौसम ने मूड थोड़ा फ्रेश किया था। जब भी वो मुस्कुराते उनकी तरफ बढ़ी थी, वो दोनों शायद कोई बहस कर रहे थे या कोई ज़रूरी बात। उन दोनों के तासुरात बहुत अजीब से थे। उसे देख वो दोनों एकदम चुप हुए थे। वो महसूस तो कर गई थी, मगर बोली कुछ नहीं। आ जाओ महमल। वर्दा ने मुस्कुरा कर उसकी तरफ हाथ बढ़ाया तो वो उसका हाथ थाम उसके बराबर में ही बैठ गई। क्या बातें कर रहे थे आप लोग? कुछ नहीं, हम लोग बस ये डिसाइड कर रहे थे कि आज कहाँ जाया जाए। जब से आए हैं तुम्हें एक बार भी यहाँ की कोई स्पेशल जगह नहीं दिखा सके हैं। वकार ने गुफ्तगू में हिस्सा लिया था। हाँ क्यों नहीं, हम सब चलते हैं और आज तुम मना नहीं करोगी महमल। वर्दा ने उसे वार्निंग दी तो वो मुस्कुरा उठी। अच्छा बाबा, मैं नहीं करती मैं मना, वैसे कब निकलना है? वो उनका दिल नहीं तोड़ना चाहती थी। अपनी जगह वजह से वो पहले ही उनका ट्रिप ख़राब कर चुकी थी। मेरे कज़न्स मोहतरम लोग सो रहे हैं, उनके उठते ही निकलते हैं। अभी 1 बज रहा है, 3 बजे तक निकलते हैं। वर्दा के प्लान पर वो सर हिलाते उनसे बातों में मगन हो गई। उनका प्लेन 3 बजे का था, सो वो 3 बजे निकले थे ज़रूर थे, मगर उन्होंने होटल के आसपास की जगहों को देखा था। उनका इरादा माल रोड और फिर पिंडी पॉइंट जाने का था। वो इस पूरे अरसे में आज कुछ जोश सी थी। 5 बजे के करीब वो लोग पिंडी पॉइंट के लिए निकलने लगे थे। महमल, मैं अपने कज़न्स के साथ हूँ, तुम वकार की गाड़ी में आ जाओ। गाड़ी में बैठते वर्दा ने दरवाज़ा बंद किया तो बस उसे घूर कर रह गई, क्योंकि वकार उसे ही देख रहा था। तो वो मज़ीद उससे कुछ बोल ही नहीं सकी और खामोशी से वकार की गाड़ी में आकर बैठ गई। उसके बैठते ही सफ़र का आगाज़ हुआ था। वो आज सिर्फ खुश रहना चाहती थी, इसलिए इश्तियाक से उसने बाहर के नज़ारों को देखा था। वकार ने गर्दन मोड़कर उसे देखा, जो बाहर के नज़ारों को देखने में मसरूफ़ थी, और फिर उसने मिरर से पीछे की जानिब देखा था। उनके पीछे कोई गाड़ी नहीं थी। वर्दा ने अपना वादा निभाया था। मैं फ़र्स्ट टाइम यहाँ आई हूँ और देखे मैंने इस खूबसूरती को देखने में देर कर दी। बुलंद बाला पहाड़ और बेहद खूबसूरत कॉटेजेस देख उसने वकार से कहा तो वो मुस्कुराया था। वो खुश थी, बेहद खुश, मगर आखिर कब तक कौन जाने। वजदान, हमें कम से कम शमा को तो इत्तला देनी चाहिए। अना बेगम की बात पर उन्होंने ना में सर हिलाया था। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बता दिया तो सरप्राइज़ का मज़ा नहीं आएगा। आज सुबह ही उन्होंने अना लुगारी को तैयार का कहा था। वो महमल से मिलने जा रहे थे, उसे सरप्राइज़ देने। उनके कहने पर अना बेगम ने जल्दी जल्दी सारी तैयारी मुकम्मल की थी और फिर उनका सफ़र स्टार्ट हुआ था। वो खुश थे कि वो अपनी बेटी से मिलने जा रहे हैं। वो उसे बहुत मिस कर रहे थे। वो उसे सरप्राइज़ करना चाहते थे, मगर वो ये कहाँ जानते थे कि वो खुद सरप्राइज़ हो जाएंगे। मुकर्रर वक्त से पहले ही वो इस्लामाबाद की हदूद में दाखिल हो चुके थे। साफ शफाफ सड़कें सुबह हुई बारिश का पता दे रही थीं। गाड़ी शमा के घर रुकी तो वो दोनों गाड़ी से बाहर निकलते अंदर की तरफ बढ़े थे। गार्ड ने उन्हें देखते ही दरवाज़ा खोला था। शमा इस वक्त लॉन में ही मौजूद थी। शमा, अना लुगारी की आवाज़ पर शमा ने एक झटके से सर उठाकर उन्हें देखा और फिर उनके पीछे मुस्कुराते खड़े वजदान साहब को। बाजी, उन्हें खुशी क्या होनी थी, उनके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ी थीं। शमा, अना लुगारी आगे बढ़कर उनके गले लगी थी। कैसी हो और महमल कहाँ है? उनकी खैरियत पूछने के साथ साथ उन्होंने महमल का पूछा तो शमा को अपने गिर्द ऑक्सीजन की कमी महसूस हुई थी। क्या हुआ शमा, तबीयत ठीक है तुम्हारी? उनके चेहरे के तासुरात देख अब के अना बेगम ठिठकी थी। कुछ बुरा हो जाने का एहसास शिद्दत से उनके दिल को धड़का गया था। महमल कहाँ है शमा? अब की बार वैजान साहब की सख्त आवाज़ पर उन्होंने बेबसी से उन दोनों को देखा। अब मज़ीद झूठ बोलना उनके इख्तियार में नहीं था। गाड़ी ढलवानी रास्तों से होती आगे बढ़ रही थी। महमल ने एक नज़र मुड़कर पीछे की जानिब देखा और फिर वकार को। वकार, वर्दा लोगों की गाड़ी नज़र नहीं आ रही है, कहीं वो लोग पीछे तो नहीं रह गए? उसे परेशानी ने घेरा था। वो लोग पिंडी पॉइंट की तरफ निकल गए हैं, तो हम यहाँ क्या कर रहे हैं? उसे कुछ समझ नहीं आया था। हम वहाँ जा रहे हैं जहाँ तुम्हारे और मेरे अलावा कोई नहीं होगा। मैं जानता हूँ तुम खुद से कभी नहीं कहती, इसलिए मैंने फैसला कर लिया है, मैं तुम्हें यहाँ से बहुत दूर ले जाऊँगा। वकार ने उसके सर पर धमाका किया था। ये कैसा फजूल मजाक है वकार? उसकी बात पर गाड़ी एक झटके से रुकी थी। कैसा मजाक? क्या तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती? क्या तुम मेरे साथ ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहती?
تم نے مجھے کہا کہ میں تمہارے بابا سے بات کروں، مگر میں جانتا ہوں وہ کبھی نہیں مانیں گے۔ تو بہتر یہ نہیں کہ تم کبھی واپس نہیں جاؤ، ہم شادی کر لیں گے، اور ویسے بھی اب تم گھر سے بھاگ کر صرف میرے لیے آئے ہو، تو کیسے تمہیں چھوڑ دوں میں؟ بس چپ ہو جائیں وقار، کیا فضولیات بول رہے ہیں؟ مجھے گھر جانا ہے، مجھے اب مزید یہاں نہیں رہنا۔ وہ غصے سے چیخ اٹھی تھی۔ گھر سے بھاگ کر، یہ لفظ اسے چابک کی طرح لگا تھا۔ اب یہ بھولے پن کا ناٹک کس لیے کر رہی ہو محمل؟ یہ سب تمہاری مرضی سے ہو رہا ہے۔ تمہارا پلان تھا نا یہاں سے میرے ساتھ بھاگنے کا؟ تمہیں کیا لگتا ہے وردہ نے مجھے کچھ نہیں بتایا ہوگا؟ وہ استہزائیہ ہنسی ہنسا تو محمل کو اس سامنے بیٹھے شخص پر کسی اور شخص کا گمان ہوا تھا۔ میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، مجھے جانا ہے، غصے سے کہتے اس نے دروازہ کھولنا چاہا، مگر اس کا بازو وقار کی سخت گرفت میں آیا تھا۔ خبردار، جو گاڑی سے ایک قدم بھی باہر نکالا۔ تم جیسی لڑکیوں کو بہت اچھے سے جانتا ہوں میں، جو پہلے لڑکوں کو لبھاتی ہیں اور پھر گھر سے بھاگنے کے بعد عزت دار ہونے کا رونا روتی ہیں، مگر یہ ناٹک میرے سامنے نہیں چلیں گی، آئی سمجھ؟ وہ غرایا تھا، اس کا لہجہ، اس کا چہرہ سب بدل گیا تھا۔ یہ وہ وقار تو نہیں تھا جسے وہ جانتی تھی۔ یونیورسٹی میں وہ ایک مہذب سلجھا ہوا انسان جسے ایسی بات کر سکتا تھا۔ اس کا دل انہونی کے خوف سے سمٹا تھا۔ مجھے واپس ہوٹل جانا ہے پلیز۔ خوف سے سمٹتے ہوئے دروازے سے لگ گئی تھی۔ چھٹی حص مسلسل کچھ برا ہونے کا پتہ دے رہی تھی، اور یہ احساس تو اسے پہلے روز سے ہو رہا تھا، مگر وہ کیوں نہیں سمجھ سکی؟ اسے ردا کے الفاظ یاد آئے جو اسے واپس جانے کا بول رہی تھی۔ واپس جانے دوں؟ وہ کہکا لگا کر ہنسا تھا، اور سائڈ سے ریوالور نکال کر اس نے سامنے لہرایا تو اس کی سانس سینے میں ہی اٹک گئی۔ کیا ہوگا اگر وہ مر جائے گی تو؟ اس کے بابا اسے کبھی نہیں ڈھونڈ پائیں گے۔ ایک جھوٹ کی اتنی بڑی اور بھیانک سزا، اس کے ساتھ برا ہوا تو اس کے بابا کیسے سر اٹھا کر چلیں گے؟ اس معاشرے میں تو وہ ان کی عزت کا بار اٹھائے باہر نکلتی تھی، تو وہ کیسے لڑکھڑا سکتی تھی؟ آنسو تواتر سے اس کا گال بھگو رہے تھے۔ سانس لو محمل، ایسے کیسے تم مر سکتی ہو؟ سانس لو۔ پستول اس کی ٹھوڑی کے نیچے رکھتے اس کے چہرے کے بے حد نزدیک ہو کر غرایا تھا۔ وہ جو سانس روکے تھی، جس کے چیخنے پر فوراً سے گہرا سانس بھر کر رو دی تھی، وہ کہاں پھنس گئی تھی؟ بہت فخر ہے نا تمہارے باپ کو تم پر، اب دیکھنا کیسے تمہارا باپ منہ کے بل گرتا ہے۔ گاڑی دوبارہ اسٹارٹ کرتے وہ ہنسا تھا، تمسخرانہ ہنسی، جسے اس کا مذاق اڑا رہا ہو۔ گاڑی ایک بار پھر اپنے سفر کی جانب گامزن تھی، اور وہ خوف سے سکڑی سمٹی ایک کونے میں بیٹھی تھی۔ گھنیرے بادل اب آسمان پر ڈیرا جمانے لگے تھے۔ بادل کی گرجنے سے اچانک ہی شور اٹھتا تھا۔ مجھے جانے دو خدا کے لیے، ایک آس، ایک امید لیے وہ گڑ گڑائی تھی کہ اچانک گاڑی کے ٹائر چرچرائے تھے۔ اب تمہارا باپ کبھی تم تک نہیں پہنچ سکے گا۔ گاڑی سے اترتے وہ فوراً سے دوسری طرف آیا تھا، اسے کھینچ کر گاڑی سے اتارا تھا۔ سامنے ہی 3 گاڑیاں موجود تھیں جو یقیناً انہی کی منتظر تھیں۔ چھوڑ دو پلیز، خدا کے لیے۔ اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے چھڑانے کو وہ مچلی تھی۔ اس سے پہلے وہ اسے لیے مزید آگے بڑھتا، فضا میں اچانک گولیوں کی آواز نے ان سب کو چوکنا کیا تھا۔ لڑکی کو ادھر لاؤ، بہت حفاظت کر لی اس کے باپ نے اس کی۔ گاڑی کے پاس کھڑا آدمی چیختے ہوئے آگے بڑھا تھا، جب مخالف سمت سے آتی گولی اس کا سینہ چھیل گئی تھی۔ برستی بارش کا شور، گولیوں کی آوازیں، اس کی چیخ نکلی تھی۔ وہ پاگلوں کی طرح روتی اپنا ہاتھ وقار کی مضبوط گرفت سے نکالنے کو تڑپی تھی، جو اسے تقریباً گھسیٹتے ہوئے آگے بڑھا تھا۔ اس سے پہلے وہ وقار سے اپنا ہاتھ چھڑاتی، کسی نے اسے کھینچ کر وقار سے الگ کیا تھا۔ اس کا سانس رکا تھا۔ کیا وہ ایک بار پھر غلط ہاتھوں میں پھنس گئی تھی؟ فائرنگ کا سلسلہ مسلسل جاری تھا، مگر وہ اس چٹان وجود کے پیچھے چھپی تھی جو مسلسل اسے اپنے ساتھ پیچھے کی جانب دھکیل رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں گن تھی، وہ دیکھ سکتی تھی کہ اچانک وہ ٹھٹکی۔ وہ 10 سے 15 لوگ تھے، مگر وہ اس کی پناہ میں چھپی تھی۔ وہ شخص، بلیک ہوڈی، ماسک، وہ پہچان گئی تھی، یہ وہی اجنبی تھا۔ یہاں سے بھاگیں، بالکل سیدھا، بنا رکے۔ وہ ساکت تھی جب اس کی آواز اسے اپنے کان میں پڑتی سنائی دی۔ رکنا نہیں ہے، بس بھاگنا ہے، وہ اسے سمجھا رہا تھا۔ دوسری طرف سے فائرنگ کا سلسلہ جاری تھا۔ وہ پیچھے قدم لیتی فل اسپیڈ سے بھاگی تھی۔ وہ وقار کی گاڑی میں بیٹھنے کا رسک بھی نہیں لینا چاہتی تھی۔ اسے بس یہاں سے بھاگنا تھا، دور، بہت دور۔ اسے اپنے بابا کے پاس پہنچنا تھا، کیسے بھی کر کے۔ ہلکی بارش موسلادھار بارش میں تبدیل ہو گئی تھی۔ جانوروں کا شور
بارش کی بڑھتی رفتار، گھنے درختوں کے ساتھ بنی دیوار کے سہارے بیٹھی اس نے گھٹنوں میں اپنا چہرہ چھپایا تھا۔ اس کے پیروں میں اب اتنی سکت نہیں تھی، بارش کی طرح اس کے آنسو بھی تیزی سے بہہ رہے تھے۔ یا اللہ میری مدد کرے، خوف سے اس کی جان نکل رہی تھی۔ بارش سے بھیگی وہ ایک انجان شہر کی سنسان سڑک پر بیٹھی خدا سے مدد مانگ رہی تھی۔ ایک جھوٹ کی اتنی بڑی سزا، اس کا دل کیا خود کو ختم کر لے۔ کیسے اپنے باپ کا سامنا کرے گی وہ؟ اس کی مٹھی میں ماسک دبا تھا جسے کپکپاتے ہاتھوں سے اپنے چہرے پر پہنا تھا۔ وہ مزید غلطیاں نہیں کر سکتی تھی۔ مری کی بارش میں ٹھٹرتی ننگے پیر جو اب زخمی حالت میں تھے، لیکن اسے کچھ محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ بارش مسلسل اس کے اوپر پڑ رہی تھی کہ اس نے شدت سے اس بارش کے رکنے کی دعا کی تھی، اور تبھی کوئی سایہ سا اس کے سر پر آیا تھا۔ ایک جھٹکے سے سر اٹھا کر اس نے اوپر دیکھا تھا۔ اس پر سایہ کیے وہ کون تھا؟ اسے پہچاننے میں لمحہ نہیں لگا تھا۔ بلیک ہوڈی والا وہ شخص جو ہر بار اس کی جان بچانے موجود ہوتا تھا۔ اس کے سر پر چھتری تانے وہ اسے برستی بارش سے بچا رہا تھا۔ آنسوؤں کا سیل اس کی آنکھوں سے روا تھا۔ بے جان قدموں سے وہ اس کے مقابل کھڑی ہوئی تھی۔ وہاں گاڑی کھڑی ہے، آپ کو آپ کی منزل تک پہنچا دے گی۔ اس کے ہاتھ میں چھتری تھماتے آہستہ سے اس کی نظروں سے اوجھل ہوا تھا۔